अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुश आमदीद। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि इंतखाबी मुहिम के लिए मुल्क में सियासी दर्जा हरारत गर्म होने लगा। जहानिया में IPP ने इलेक्शन मुहिम का पहला जलसा किया। चेयरमैन जहांगीर तरीन ने खिताब करते हुए कहा कि सिर्फ नारे नहीं, मुल्क की तरक्की के लिए होमवर्क मुकम्मल कर लिया है। मुल्क की तरक्की का अधूरा ख्वाब पूरा करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। सब ने मिलकर नया पाकिस्तान बनाने के लिए मेहनत की। हम सिर्फ नारों और बयानात पर नहीं बल्कि मुल्क की तरक्की के लिए हर शोबे में बेहतरी लाने के खसूसी मंसूबे बना चुके हैं। हमने अपना काम किया हुआ है, जिसको होमवर्क कहते हैं, वो हमने अपना काम पूरा किया हुआ है, मनसूबाबंदी की हुई है। अब हम सब इकट्ठे इसलिए हो रहे हैं कि अधूरा मिशन पूरा किया जाए। हम सब इकट्ठे रहेंगे और एक नया पाकिस्तान बनाने की कोशिश जो शुरू की थी उसको पाए तकमील तक पहुंचाएंगे। पाकिस्तान के हर शोबे में तब्दीली लेके आनी थी। बहुत अफसोस कि ये सब ख्वाब पूरे ना हो सके, ये ख्वाब अधूरे रह गए। हमारा मंशूर है महंगाई मुकाओ। इक़्तिदार में आकर कम से कम उजरत 50,000 करेंगे। किसी का 300 यूनिट का बिल आया तो हमारी हुकूमत बर्दाश्त करेगी। सदर इस्तेहकामी पाकिस्तान पार्टी अलीम खान का जहानिया में जलसे से खिताब। कहा 2018 में इलेक्शन के बाद करप्शन का नया पाकिस्तान बन गया। उस्मान बुज़दार फ्रंट मैन थे, कुरियर का काम करते थे। नून लीग और पीपल्स पार्टी सिर्फ बारियां लेती रहती है। हमने आपके लिए एक नया मंशूर, गरीब दोस्त मंशूर लेके आए हैं। मजदूर की कम अज कम उजरत जो है वो 50,000 रुपया महीना होगी। आपके जो उसके घर में 300 यूनिट तक का बिल आता है बिजली का, उसका सारे का सारा खर्चा हुकूमत उठाएगी। वो बुज़दार जिसके लिए इमरान खान कहता था मैं यहाँ पे 10 दफा भी वजीर आजम बनूंगा तो मेरा वजीर आला उस्मान बुज़दार ही होगा। मुस्लिम लीग नून जो है वो 7 बार पंजाब में आ चुकी है। हमारे साथ सिंध में जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है पिछले 15 साल से लगातार वहां पे बैठी है। ये जो जमातें हैं, कभी एक बार, कभी दूसरी बार, कभी तीसरी बार, हमेशा वही जमातें आती हैं। जहांगीर खान साहब की सरबराही में आप सबसे ये वादा करते हैं आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को इन चोरों से, इनकी हुक्मरानी से निजात दिलवाएंगे। कराची शहर ने बार बार MQM पाकिस्तान को मैंडेट दिया है। हमें दीवार से लगाया गया तो दीवार गिर भी सकती है। जिस शहर को 15 सालों से लूटा गया है उसके हिसाब किताब का बंदोबस्त करें। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी बोले ये जलसे इंतखाबी तैयारियों के लिए नहीं है, कल आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। शहर को पीछे की तरफ धकेलने वाले, दीवार से लगाने वालों को अंदाजा हो गया है कि हमें दीवार से लगाया गया तो दीवार के गिरने का भी खदशा। अहलियान लियाकताबाद आने वाले इंतखाबात के नतीजे का ऐलान करेंगे। इलाकाई जलसे हो रहे हैं, वो कोई सियासी जमात अपनी पूरी ताकत और वसाइल के साथ भी इस शहर में नहीं कर सकती है। इस शहर पर कब्जा करने के तमाम इम्कानात को MQM रद्द भी करती है और उसके खिलाफ सफारा भी नजर आएगी। मोहल्लों के जलसे इंशाअल्लाह एक तब्दीली और इनकलाब की शक्ल में बरामद होंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा कहते हैं कि इंतखाबात को आगे ले जाने की कोशिशें हो रही हैं। पीपल्स पार्टी इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए पूरी कोशिशें करेगी। जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे। हसन मुर्तज़ा बोल के प्रोग्राम में बातचीत कर रहे थे। कोशिशें हो रही हैं कि इंतखाबात डिले हों, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इनको यकीनी बनाना सर्फ करेगी। हम नहीं चाहते कि जिस जमहूरियत को बहाल करवाने के लिए हमने बेनज़ीर भुट्टो शहीद जैसी शख्सियत खो दी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा रहनुमा खो दिया, हम मजीद कोई नुकसान उठाने की पोजीशन में नहीं है। हम इस जमहूरियत को डीरेल भी नहीं होने देंगे और इसको इस तसलसल को टूटने भी नहीं देंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ अदलिया मुखालिफ तकारीर पर 5 साल पुरानी तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त शहरी ने दायर की थी, जिसमें नवाज शरीफ के खिलाफ 2018 के बयानात पर तौहीन अदालत की कार्रवाई की इस्तदा की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की, जिस पर 15 नवंबर को समाअत की जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक 2018 से ज़ेर समाअत तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे।
آگے بڑھتے ہیں اور اسرائیل فلسطین جنگ کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ غزہ میں فوری جنگ بندی کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی گئی۔ ادھر اسرائیل غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے پر تل گیا۔ اسرائیل کی فوج گولے برساتی ہوئی غزہ میں داخل ہو گئی۔ اسرائیل نے زمینی حملے کی فوٹیج بھی جاری کر دی۔ اسرائیل اور امریکہ کو بڑا دھچکا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس، غزہ میں فوری جنگ بندی کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی گئی۔ قرارداد کے حق میں 120 ووٹ ڈالے گئے، جبکہ اسرائیل اور امریکہ سمیت 14 ممالک نے قرارداد کی مخالفت کی۔ 45 ممالک نے ووٹنگ کے عمل میں حصہ نہیں لیا۔ غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد اردن کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ اسرائیل نے روایتی ہٹ دھرمی برقرار رکھتے ہوئے جنرل اسمبلی کی قرارداد پر عمل کرنے سے انکار کر دیا۔ دوسری جانب اسرائیل غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے پر تل گیا۔ اسرائیل کی فوج گولے برساتی ہوئی غزہ میں داخل ہو گئی۔ اسرائیل نے زمینی حملے کی فوٹیج بھی جاری کر دی۔ فلسطین کا انٹرنیٹ اور مواصلاتی نظام بھی تباہ کر دیا گیا۔ حماس کا کہنا ہے کہ کئی مقامات پر اسرائیل کے زمینی حملے جاری ہیں۔ غزہ کے سیٹلائٹ امیج نے بھی خوفناک اسرائیلی حملوں کی تصویر دکھا دی۔ اسرائیلی بحریہ بھی غزہ پر خوفناک گولہ باری کر رہی ہے۔ حملے اس قدر شدید ہیں کہ تباہ عمارتوں سے لاشوں اور زخمیوں کا نکالنا بھی ممکن نہیں۔ مجموعی طور پر 100 اسرائیلی طیارے بمباری میں شریک ہیں۔ اور اسرائیلی فوج غزہ میں داخل ہو گئی۔ مواصلاتی رابطہ منقطع، بمباری تیز، جیمرز نصب کر دیے گئے۔ اسرائیلی فوج نے زمینی آپریشن کو وسیع کرنے کا اعلان کر دیا۔ شہداء کی تعداد 7700 سے تجاوز کر گئی، جن میں 3500 بچے بھی شامل ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی کے مزید 15 اہلکار بھی اسرائیلی حملوں میں مارے گئے۔ بمباری تیز، جیمرز نصب کر دیے گئے۔ اسرائیلی فوج غزہ میں داخل، مواصلاتی رابطہ منقطع۔ اسرائیلی فوج نے زمینی آپریشن کو وسیع کرنے کا اعلان کر دیا۔ شہریوں کو جنوبی علاقوں میں منتقل ہونے کا کہہ دیا گیا ہے۔ حماس نے اپیل کی ہے کہ عالمی برادری فوری طور پر اسرائیلی بمباری رکوائے۔ ہم اسرائیل کا زمینی مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بین الاقوامی نشریاتی ادارے کے مطابق اسرائیلی فورسز نے غزہ میں بھرپور طاقت کے ساتھ آپریشن اور وحشیانہ بمباری شروع کر دی ہے۔ ادھر اسرائیل کی توپوں نے غزہ میں قائم الشفا اسپتال کے قریب بھی شدید بمباری کی ہے، جس کے نتیجے میں جانی نقصان کا اندازہ نہیں ہو سکا۔ الشفا اسپتال کے ترجمان نے اسرائیلی دعوے کی تردید کی اور کہا کہ اسپتال کو حماس کا ہیڈ کوارٹر قرار دینا بے بنیاد اور جھوٹا پروپیگنڈا ہے۔ اسپتال میں مریضوں کے علاوہ کوئی موجود نہیں ہے۔ شہداء کی تعداد 7700 سے تجاوز کر گئی، جن میں 3500 بچے بھی شامل ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی کے مزید 15 اہلکار بھی اسرائیلی حملوں میں مارے گئے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق رات گئے حملوں میں مزید ہزاروں افراد کے شہید ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ غزہ کے ہسپتالوں کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ زخمیوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ زخمیوں کی کل تعداد 21,000 سے زائد ہو چکی ہے، جبکہ اسپتالوں میں طبی سہولیات ناپید ہو چکی ہے۔ ایک تو ظلم و بربریت، اوپر سے روایتی ہٹ دھرمی۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے دھمکی دی کہ اسرائیل حماس کو ختم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جبکہ اسرائیلی فوج کے ترجمان نے کہا کہ جنگ کے بعد غزہ کی نوعیت ہی بدلی جا چکی ہے۔ دھمکیوں کے جواب میں حماس نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوجیوں کی باقیات غزہ کی سرزمین نگل جائے گی۔ اسرائیلی ہٹ دھرمی کا منہ توڑ جواب۔ اسرائیلی فوج کی دھمکیوں پر حماس کا رد عمل بھی آ گیا۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے دھمکی دی ہے کہ اسرائیل حماس کو ختم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جیسے دنیا نے نازیوں اور داعش کے ساتھ کیا تھا۔ جبکہ اسرائیلی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ جنگ کے بعد غزہ کی نوعیت ہی بدلی جا چکی ہے۔ دھمکی کے جواب میں حماس نے اسرائیلی فوج کو للکارا اور کہا کہ اسرائیلی فوجیوں کی باقیات غزہ کی سرزمین نگل جائے گی۔ حماس کے حملوں میں 1405 اسرائیلی ہلاک اور 5431 زخمی ہوئے ہیں، جبکہ اسرائیلی فوج کے مطابق ہلاک اسرائیلیوں میں 308 فوجی اور 58 پولیس افسران شامل ہیں، جبکہ حماس نے 229 اسرائیلیوں کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے عالمی فریقین سے غزہ میں اسرائیلی جارحیت بند کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے اسرائیلی حملوں کو پاگل پن قرار دیا ہے۔ غزہ پر وحشیانہ صہیونی حملے، مسلم دنیا کا فوری جنگ بندی پر زور۔ OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طہا نے سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور انسانی حقوق کمیشن کے ہائی کمشنر کو خط لکھ دیے۔ حسین ابراہیم طہا نے فوری جنگ بندی پر، فلسطینی عوام کے لیے عالمی تحفظ اور فوری امداد مہم چلانے پر زور دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی حملوں کو پاگل پن قرار دے دیا اور کہا اسرائیل غزہ پر حملے بند کرے
بمباری سے خواتین، بچوں اور معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جس سے انسانی بحران مزید گہرا ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ میں سعودی نمائندے عبداللہ عزیز الاصل نے تنازع کے پھیلاؤ سے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اس خطے کی سلامتی کو خطرہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں مسلسل اسرائیلی جنگی جرائم نے پورے خطے کو بارود کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا ہے۔ اگر ایسے مظالم جاری رہے تو کچھ بھی ممکن ہوگا اور کسی بات کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی کے مارچ کی تیاریاں، پولیس نے دھاوا بول دیا۔ سرینا چوک سے جماعت اسلامی کے کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ امیر جماعت اسلامی کہتے ہیں کہ حکومت پاکستان نے ہمارے پرامن غزہ مارچ کی تیاریوں کو امریکی خوشنودی کے لیے سبوتاژ کیا ہے۔ کل مارچ ہر صورت ہوگا۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی بربریت کے خلاف جماعت اسلامی کے مارچ کی تیاریاں، پولیس نے اسلام آباد میں دھاوا بول دیا۔ جماعت اسلامی اسلام آباد کے ترجمان عامر بلوچ سمیت متعدد کارکنان پولیس نے گرفتار کر لیے۔ امیر جماعت اسلامی نے پریس کانفرنس میں کہا، کل اسلام آباد میں غزہ مارچ کا اعلان کیا گیا ہے۔ مارچ کی تیاریاں امریکی خوشنودی کے لیے سبوتاژ کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب ترجمان اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ سری نگر ہائی وے بند کرنے پر کچھ افراد کو گرفتار کیا ہے۔ بین الصوبائی رابطہ شاہراہ بند کرنے سے عوام کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ بھارتی فوج کو پے در پے رسوائی کا سامنا، پاکستان کو بدنام کرنے کی ایک اور سازش اور فالس فلیگ آپریشن کا ڈھونگ بری طرح ناکام ہو گیا۔ جڑی بوٹیوں کی تلاش میں غلطی سے سرحد پار کرنے والے معصوم شہریوں کو دہشت گرد بنا دیا۔ بھارتی میڈیا پر من گھڑت پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا۔ بھارتی فوج کی ایک اور بھونڈی سازش ناکام، فیک انکاؤنٹرز کی اسپیشلسٹ ہندوستانی فوج کا ایک اور فالس فلیگ آپریشن بری طرح ناکام۔ ہزیمت اور رسوائی ہندوستانی فوج کا مقدر بن چکی۔ وادی نیلم کی گریس ویلی سونار سے تعلق رکھنے والے 5 نوجوان 2 دن پہلے جڑی بوٹی کی تلاش میں گھر سے نکلے اور ابھی تک واپس نہیں آئے۔ متاثرہ گھر والوں نے ان جوانوں کی گمشدگی کی رپورٹ فوری طور پر مقامی پولیس کو درج کروا کر FIR کٹوا دی۔ 2 دن بعد اچانک را سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور ہندوستانی اخباروں نے جھوٹا اور من گھڑت پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ را سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے 5 نام نہاد دہشت گردوں کو پکڑنے کا ڈھونگ رچانا شروع کر دیا۔ کچھ دیر بعد ہندوستانی اخباروں اور پروپیگنڈا بھارتی سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے ان 5 نام نہاد دہشت گردوں کو مارے جانے کا ڈھونگ بھی شروع کر دیا۔ ماضی میں دیکھے جانے والی بھارتی مکاری اور سفاکی دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ بھارتی قابض افواج نے ان جوانوں کو جو جڑی بوٹیاں اکٹھی کرتے ہوئے غلطی سے LOC کراس کر گئے کو شاید مار دیا ہے۔ اب ہندوستانی فوج اور جنونی میڈیا ان نہتے اور معصوم لوگوں کو دہشت گردی سے جوڑ کر نام نہاد دہشت گردوں کی دراندازی کا جھوٹا الزام پاکستان پر لگانا شروع ہو گیا ہے۔ اسی ہزیمت کو چھپانے کے لیے ہندوستانی فوج نے ظفروال سیکٹر میں بلا اشتعال اور اندھا دھند فائرنگ کر کے پاکستان میں سول آبادی کو بھی نشانہ بنایا۔ سیکیورٹی ماہرین کے مطابق کینیڈا، قطر، انگلینڈ اور دنیا میں ہزیمت اٹھانے کے بعد ہندوستان اس وقت پوری دنیا میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا۔ اس بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ مودی سرکار اپنے سیاسی فائدے اور حالیہ بین الاقوامی جگ ہسائی کو چھپانے کے لیے پاکستان کے خلاف گھٹیا اور اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے۔ کچھ دن پہلے قطر نے 8 انڈین نیوی افسران کو جاسوسی کے الزام میں سزائے موت سنائی، جس سے ہندوستان کی دنیا بھر میں رسوائی ہوئی۔ انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز اس سے پہلے بھی کینیڈا اور انگلینڈ میں سکھوں کو قتل کرنے میں ملوث پائی گئی ہیں، جس سے ہندوستان پوری دنیا میں بدنام ہو چکا ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی واپسی کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں صرف 3 دن باقی رہ گئے۔ مزید 5046 افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے۔ تقریباً 82,000 غیر قانونی مقیم افراد اپنے وطن روانہ ہو چکے۔ غیر قانونی غیر ملکی افراد ہوشیار، نہ تاریخ بڑھے گی نہ سنی جائے گی کوئی پکار، وقت سے پہلے جائیں، پریشانی سے بچ جائیں۔ پاکستان میں مقیم غیر قانونی باشندوں کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے 31 اکتوبر کے بعد کسی قسم کی رعایت نہیں دی جائے گی۔ وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے غیر ملکیوں کے انخلا کی مدت میں توسیع کا امکان رد کر دیا۔ ہم نے اپنی جیو فینسنگ، جیو میپنگ ہر چیز کر لی، اپنی تیاری کر لی اور ہم ریپیٹریٹ کریں گے ان انلیگل فارڈرز کو جو ہمارے ملک میں انلیگلی رہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے بھی بتا دیا کہ غیر قانونی تارکین کی واپسی کا انتظام کر لیا ہے۔ 1 نومبر سے آپریشن شروع ہو جائے گا، 31 اکتوبر ان کے لیے آخری ڈیڈ لائن ہے۔ جو چھوڑ جائے گا، ادروائز ہم ان نے پوری اپنی ارینجمنٹ کر لی ہے۔ بلوچستان کے وزیر اطلاعات جان اچکزئی نے واضح کیا کہ ملک میں موجود 13 لاکھ غیر قانونی طور پر مقیم افراد کو پوری قوت سے نکالا جائے گا۔
پاکستان سے تمام غیر قانونی طور پر رہنے والے 13 لاکھ غیر ملکیوں کو نکالنے کے فیصلے پہ کوئی نظر ثانی نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب کے صوبائی نگراں وزیر اطلاعات عامر میر نے کہا ایکشن صرف غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہنے والوں کے خلاف ہوگا۔ صرف ان لوگوں کو ڈیپورٹ کیا جائے گا جن کا سٹیٹس غیر قانونی ہے۔ پشاور پولیس نے بھی تھانہ تہکال کی حدود سے 4 غیر قانونی رہائش پذیر افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ دوسری جانب کراچی کے مختلف علاقوں میں پولیس کی جانب سے بینرز بھی لگا دیے گئے۔ کئی علاقوں سے مساجد سے اعلانات کروانے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا گیا۔ اور آپ کو بتائیں کہ ملک میں معاشی استحکام کی کوششیں رنگ لانے لگی۔ بجلی چوروں سے 40 ارب روپے وصول کر لیے گئے ہیں۔ بجلی چوری میں ملوث 53 ملازمین کو بھی برطرف کر دیا گیا۔ نقصانات پر قابو پائیں گے، ملک کو خوشحال بنائیں گے، نگراں حکومت اور عسکری قیادت پرعزم۔ بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن تیز، 2 ماہ میں زبردست نتائج، نادہندگان سے 40 ارب روپے وصول، 10,000 سے زائد بجلی چور گرفتار۔ بجلی چوری میں ملوث 53 ملازمین معطل، آپریشن کے دوران عملے کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، 4 ملازمین زخمی، متعدد کو یرغمال بنا لیا گیا۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے کہا ہے کہ کرنسی سمگلنگ روکنے کے اقدام مؤثر ثابت ہوئے، اکانومی کی گروتھ شروع ہو چکی، زرعی پیداوار بھی حوصلہ افزا ہے۔ پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ صنعتوں کے مسائل کا احساس ہے، مہنگائی پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاجر اسٹاک ایکسچینج میں کمپنیاں رجسٹرڈ کرا کے فائدہ اٹھائیں۔ ایک جو ڈرائیو ہے اینٹی اسمگلنگ کی وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اس پہ بہت توجہ دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو انلیگل ٹرانزیکشنز ہیں، جو ہوڈنگ ہے، اس قسم کے جو غلط کام ہو رہے ہیں ان کو قابو میں کیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے آئی سلوٹ ہماری جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں۔ الحمدللہ اب مارکیٹس جو ہیں they have rallied, there is a change، ایک positive economic data آ رہا ہے۔ ایگریکلچر کی جو پروڈکشن ہے it's gaining momentum۔ انڈسٹریل ایکٹیویٹی تھوڑی سلو رسپونڈ کر رہی ہے بٹ انشاءاللہ وہ بھی پک اپ کرے گی۔ سو اٹ ڈز انڈیکیٹ اے اسٹرانگ پک اپ ان اکنامک ایکٹیویٹی۔ یہ میں نہیں کہتی ہوں کہ ہم نے انفلیشن کو ختم کر دیا، لیکن ہم نے بڑے فوکس طریقے سے انفلیشن کو قابو میں لانے کی کوشش کی ہے۔ جو ایکسچینج کمپنیز کا جو رول تھا اس کے ریفارمز کیے گئے اور الحمدللہ ناؤ ایٹ لیسٹ اٹس انڈر کنٹرول۔ پنجاب کے ہسپتالوں میں 20,000 نئے بیڈز لگائے جائیں گے۔ ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن کی ڈیڈ لائن 31 جنوری ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا وائس چانسلرز، پرنسپلز اور MS کانفرنس سے خطاب۔ کہا ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن کے لیے 26 ارب درکار ہے، اگر 50 ارب کی بھی ضرورت ہوئی تو مہیا کریں گے۔ 31,000 بیڈز پر 40,000 مریضوں کا علاج ہوتا ہے۔ پنجاب بھر کے اسپتالوں میں 20,000 نئے بیڈز لگانے کا عزم۔ اسپتالوں میں اپ گریڈیشن کی ڈیڈ لائن 31 جنوری مقرر۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ٹاسک دے دیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے وائس چانسلرز، پرنسپلز اور MS کانفرنس سے خطاب میں کہا 32 اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن جاری ہے، 26 ارب درکار ہے، اگر 50 ارب بھی درکار ہوئے تو مہیا کریں گے۔ 32 ہاسپٹلس کے اوپر ہم پہنچے جن کا ہم نے ڈیسیژن لیا کہ ان کی ریویمپنگ کرنی ہے۔ انہوں نے بولا 26 بلین، میں نے آپ کو ایک چیز بتاؤں، ہم جہاں مرضی سے پیسے کاٹیں، یہ میرا پرومس ہے کہ اگر آپ کو 50 بلین بھی اور چاہیے ہوں گے میں وہ بھی ارینج کر کے دوں گا۔ کہا اسپتالوں کی حالت کے ذمہ دار ڈاکٹرز نہیں، حکومت سہولیات نہیں دے گی تو حالت کیسے ٹھیک ہوگی؟ پائیڈ کے زیر اہتمام 2 روزہ فیسٹیول میں مختلف سیشنز میں پاکستان کو درپیش مسائل اور ان کے حل سمیت مختلف نوعیت کے بین الاقوامی موضوعات کو زیر بحث لایا جا رہا ہے۔ پائیڈ کے وائس چانسلر ڈاکٹر ندیم الحق نے کہا کہ کلچر کی تبدیلی ناگزیر ہے۔ سرکاری نوکری اور موج کے عنوان سے تحقیق کار شاہد محمود نے گفتگو کی۔ بلال عباسی کہتے ہیں کہ ڈیجیٹل پاکستان کی بات ہو تو یہ انٹرنیٹ کے بغیر ممکن نہیں۔ طاہرہ عبداللہ کا کہنا تھا کہ خواتین کے حقوق کی جنگ برسوں سے جاری ہے۔ عدم مساوات میں کمی پر مریم مصطفیٰ، انم صادق اور ڈاکٹر ہادیہ نے روشنی ڈالی۔ ہم یہ قوم ہیں جو ترقی بالکل نہیں چاہتی، ہم ماضی میں جانا چاہتے ہیں۔ یہاں ہم اتنا بڑا کوشش کرتے ہیں لوگ سنیں، لوگ سننا نہیں چاہتے، میڈیا بھی سننا نہیں چاہتا۔ ہم صرف پولیٹیکل تماشا دیکھنا چاہتے ہیں، ہم صرف دیکھنا چاہتے ہیں اقتدار کی جنگ۔ جب ترقی کی ڈیمانڈ ہی نہیں ہو ترقی کیسے ہو؟ کوئی دے دے گا ڈالر، ہم خوش ہو جاتے ہیں، اس کے بعد ہم سو جاتے ہیں۔ دیکھیں ترقی بنتی ہے بازوئے جان سے، اپنے ہاتھوں سے ہوتی ہے جب آپ محنت کرنے کو تیار ہو، جب آپ کام کرنے کو تیار ہو، جب آپ سیکھنے کو تیار ہو، سیکھنے کو، جب آپ کے دماغ کھلے ہوں، آپ سیکھنا چاہیں۔ یہ نہیں کہ جناب آپ 1500 سال پرانی باتیں سوچ رہے ہیں، آگے کو چلیں، IT سیکھیں، روبوٹکس سیکھیں۔
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीखें, फिर तरक्की होती है। अगर आपके बच्चे पढ़ने को तैयार हो, आपने बच्चे पढ़ने को तैयार ही नहीं किए, अपनी सोच की ज़रूरत है। हम क्यों वेट करते हैं इंटरनेशनल पॉलिसी को? दुनिया तो नहीं वेट करती, दुनिया अपने घर को खुद ही संवारती है। आप अपने घर को संवारते किसी पॉलिटिशियन, किसी वो कंसल्टेंट को बुला के, अपना घर खुद ही संवारना होता है। माओ ज़ेडुंग ने उन सब को कहा था बराबर हो के बाथरूम भी साफ करो, कल्चर भी बदलो और आपस में रोज़ दोपहर को बैठ के सीखो भी कुछ। सरकार को जो प्रिविलेजेस और ख़ास तौर पे उनमें जो एलीट ग्रुप्स होते हैं, पीएस वगैरह होते हैं या पुलिस वगैरह होती हैं, उनको जो प्रिविलेजेस मिलती हैं, उनको जो मुराद मिलती हैं, वो जो प्रोटोकॉल्स अवेल करते हैं और सब चीज़ें, जो आम आवाम है, जो मुझ जैसे आप जैसे लोग जो काम करते हैं, उनके कहीं करीब भी नहीं पटकते। एंड एक अक्सर लोग सिर्फ ये कहते हैं ना कि जी वो तनख्वाह उनकी काम है। ये तनख्वाह की बात नहीं है, उनके और तरीके होते हैं, उनके और जो जिनको हम नॉन मोनेटाइज्ड पर्क्स कहते हैं, नॉन मोनेटाइज्ड प्रिविलेजेस कहते हैं। मिसाल के तौर पे वो किसी ऑफिस में जाएं, उनको कोई वो नहीं है, मसला नहीं, मैं और आप जाएं तो हमें पहले तो है बाहर बिठा के आपको 1 घंटा बिठा के रखेंगे, वो जाएं उनको कोई मसला नहीं होता। हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत से ऐसे इनिशिएटिव्स लिए जो उस बयानबाजी को हकीकत का रंग देने के लिए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का इनिशिएटिव लिए गए, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए। यहाँ पर डिजिटल पाकिस्तान अकेला एक इदारे का काम नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान मुख्तलिफ पॉलिसीज़ की शक्ल में, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की शक्ल में इसको हकीकत में बदल रही है। अगर आप देखें मिनिस्ट्री ऑफ IT के प्लेटफॉर्म से, तो डीप का प्रोजेक्ट है जिसके थ्रू इसको हकीकत में बदलने की कोशिश की जा रही है। नादरा के प्लेटफॉर्म से बहुत सी ऐसी सर्विसेज लॉन्च की गई हैं जहाँ पर इसको हकीकत में बदलने की कोशिश की जा रही है। ये तमाम इदारे ऐसे हैं जो कि आपको ये तमाम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और इन सर्विसेज में आपको ये डिजिटल पाकिस्तान की तरफ हम हुकूमत पाकिस्तान एक लेके जाने की कोशिश कर रही है। हमारा किरदार जो है, हम काम बहुत करती हैं लेकिन वो नज़र नहीं आता। हम पैसे नहीं कमाती, हम मुफ्त का काम करती हैं, चाहे प्रोडक्टिव काम हो, रिप्रोडक्टिव काम हो या घरेलू काम हो। हमें मुआवजा नहीं दिया जाता, हमें बराबर के मौके नहीं मिल रहे, हमें तालीम नहीं मिल रही, सेहत नहीं मिल रही। जब हम काम करने जाती हैं तो मुलाजमतों में हमें बराबर की तनख्वाह नहीं मिलती, बराबर की इज्जत नहीं मिलती, जिनसी तौर पर हिरासानगी की जाती है हमारे साथ। तो क्या कुछ नहीं हो रहा हमारे साथ कि हम समझती हैं कि वक्त आ गया है कि सिंफी इंसाफ और सिंफी बराबरी, जब तक ये 2 अनासर नहीं होंगे उस वक्त तक पाकिस्तान कहीं तरक्की नहीं कर सकता। सबसे ज़रूरी ये है कि हम औरतों, जिस तरह औरतें टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करती हैं, जिस तरह वो फ़ोन्स को इस्तेमाल करती हैं, उनके घरों में उनके क्या मसाइल हैं। पाकिस्तान में घरों से ऑफन औरतों को बाहर निकलने की इजाज़त नहीं होती, उनको जॉब करने की इजाज़त नहीं होती। ये सारी चीज़ें हम जहन में रख कर फिर टेक्नोलॉजी उनके लिए ख़ास डिज़ाइन की जाए और उनके लिए बेसिकली आप जो चीज़ मोबाइल फ़ोन पर डिज़ाइन कर रहे हो वो ये सोच का डिज़ाइन करो कि अमूमन ख़वातीन ना इंग्लिश में पढ़ सकती हैं ना लिख सकती हैं और वो उनको डिजिटल लिटरेसी और लैंग्वेज लिटरेसी भी नहीं होती है। ट्राई एंड थिंकिंग अबाउट वॉइस बेस्ड सॉल्यूशंस, थिंकिंग अबाउट टेक्नोलॉजी फ्रॉम अ फीमेल पर्सपेक्टिव, जेंडर टेक फ्रॉम वुमेन्स पर्सपेक्टिव। अभी पाकिस्तान में जो चैलेंज है एजुकेशन का वो बहुत बड़ा है। तकरीबन 28 मिलियन ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा रहे हैं और स्कूल्स इतने नहीं हैं, स्पेशली लड़कियों के लिए स्कूल्स बहुत कम है। दूसरा टीचर्स नहीं है, टीचर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड है। तो हमें सोल्यूशन प्रोवाइड करना है जो इसके बगैर हो, जिसमें स्कूल्स और टीचर्स इनको हमने लेवरेज करना है। सो इस तरह टेक्नोलॉजी का बहुत एक वाइटल पार्ट है जहाँ पे आप स्कूल बनाए बगैर आप एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ कर सकते हैं। हमारा जो लेबर मार्केट है और औरतों का जो उसमें हिस्सा है वो बहुत ही कम है और हम दुनिया में सबसे, अगर आप जेंडर गैप्स देखें, इंडेक्सेस देखें, जो हमारी औरतों को जो उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं वो बहुत ही कम है। तब उसमें हम ये सोच सकते हैं कि क्या ऐसे तरीक़ेकार हम इस्तेमाल कर सकें कि औरतें जो हैं वो ऑनलाइन इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ उनको अवेल कर सकें। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स ने वफाकी दारुल हुकूमत में सजाया मुआशी मेला। 2 रोज़ा इकनॉमिक फेस्टिवल के पहले रोज़ पाकिस्तान में मुआशी तरक्की समेत सरकारी नौकरी, मुआशरे में ख़वातीन का किरदार और IT और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मौजू पर मुज़ाकरे हुए। मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे इस्लामाबाद से उमर हयात खान की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स के ज़ेरे एहतमाम दूसरा इकनॉमिक फेस्टिवल वफाकी दारुल हुकूमत में जारी है। इकनॉमिक फेस्टिवल में तालीम, मईशत, IT, साइंस और टेक्नोलॉजी, सियासी और समाजी रहनुमाओं समेत मुल्क भर की जामियात के असातिज़ा और तलबा ने शिरकत की। इकनॉमिक फेस्टिवल का मरकजी ख्याल दोबारा सोचना, इस्लाह और बहाली है। फेस्टिवल के दौरान मुख्तलिफ सेशन का एहतमाम किया गया है। सरकारी नौकरी और मौज के मौजू पर होने वाले मुज़ाकरात के शुरका ने कहा कि सिविल सर्विसेज में इस्लाहात अशद ज़रूरी हैं। अंग्रेज़ दौर के
सिविल सर्विसेज कवायद अब तब्दील होने चाहिए। खवातीन की अहमियत से मुताल्लिक तकरीब में शुरका ने कहा, मुआशरे में औरत को जो मकाम हासिल है, बदकिस्मती से औरत इस मकाम से महरूम है, जिन्स की बुनियाद पर नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। हमारे निसाब में औरत की इज्जत करना नहीं सिखाया जाता। घरों में बच्चों को खवातीन की इज्जत की तालीम देना जरूरी है। डिजिटल पाकिस्तान की तहकीक से मुताल्लिक मुज़ाकरे में IT माहिरीन ने कहा है कि पाकिस्तान में डिजिटल के शोबे में तरक्की के हवाले से माहौल नहीं है। यहाँ बैंकों से कर्ज का हुसूल मुश्किल काम है। पाकिस्तान में 5G पर काम हो रहा है, लेकिन अभी तक 5G के लिए सनद तैयार नहीं है। हुकूमत को पॉलिसी में तब्दीली लाते हुए पाकिस्तान में डिजिटलाइजेशन के लिए काम करना होगा। टेक्नोलॉजी में अदम मसावात के मौजू पर मुज़ाकरे में शुरका ने कहा कि पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी के जरिए अदम मसावात का खात्मा मुमकिन है। मुल्क में 81% मर्द और 52% खवातीन के पास मोबाइल है। मुल्क में 45% मर्दों और 27% खवातीन की इंटरनेट तक रसाई है। मुल्क में टेक्नोलॉजी के जरिए तालीम तक रसाई मुमकिन हुई है। फेस्टिवल में फूड स्टॉल और फन जोन समेत रिवायती अंदाज, ढोल की परफॉर्मेंस से फेस्टिवल में शरीक अफराद महसूस होते रहे। को बताएंगे कि वर्ल्ड कप के अपने अहम तरीन लीग मैच में ऑस्ट्रेलिया ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद न्यूजीलैंड को 5 रन से शिकस्त दे दी। ब्लैक कैप्स 389 रन के ताकुब में 383 रन बना सके। रविंद्र 116 रन बनाने के बावजूद अपनी टीम को मैच ना जितवा सके। एडम जंपा ने 3 शिकार किए। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने 388 रन का मजमुआ स्कोर बोर्ड पर सजाया। मुकाबला कैसे किया जाता है, पहाड़ जैसे हदफ का ताक़ुब भी किसी सूरत हार न मानने का जज्बा न्यूजीलैंड ने क्रिकेट वर्ल्ड को दिखा दिया। 389 रन का हदफ देने वाली ऑस्ट्रेलियन टीम को दांतों तले पसीना आ गया। फातेह कौन होगा, आखिरी बॉल तक किसी को नहीं पता था। 116 रन बनाने वाले कीवी बैटर रविंद्र का अधूरा मिशन पूरा करने के लिए जिमी नेशम ने हरीफ बॉलर्स को बल्ले की धार पर रखा। मैच के आखिरी ओवर्स में 39 बॉल्स पर 58 रन बनाकर कैंगरूज की हमैयां उड़ा दी। नीशम का आउट होना कैंगरूज की जीत का पयाम्बर साबित हुआ। इससे कबल ऑस्ट्रेलिया ने अपनी बारी में 388 रन स्कोर किए। ट्रेविस हेड ने 109 रन स्कोर किए। डेविड वार्नर ने 81 रन की इनिंग्स खेली। मैक्सवेल 41, कप्तान पैट किम्स 37, जोश इंग्लिश 38 और मिचेल मार्श ने 36 रन का हिस्सा दिया। ट्रेंट बोल्ट और ग्लेन फिलिप्स ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। फातेह टीम के सेंचुरी मेकर ट्रेविस हेड को मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बात करते हैं, जो कि चार्टर्ड फ्लाइट के जरिए चेन्नई से कोलकाता पहुंच गई है। ग्रीन शर्ट्स 2 दिन आराम करेंगे। पीर को पाकिस्तानी टीम प्रैक्टिस सेशन करेगी। इंडिया में जारी मेगा इवेंट के अपने 7वें मैच में पाकिस्तान मंगल को बांग्लादेश का सामना करेगा। चेन्नई में जनूबी अफ्रीका से शिकस्त पाकिस्तान टीम की अगली मंजिल कोलकाता। शाहीन उड़ान भरकर भारतीय रियासत मगरबी बंगाल के दारुल हुकूमत पहुंच गए। ग्रीन शर्ट्स 2 दिन आराम करेंगे। पीर को पाकिस्तान टीम ट्रेनिंग करेगी, जिसमें स्क्वाड में शामिल तमाम खिलाड़ी शिरकत करेंगे। तरबियती मश्क से कबल पाकिस्तान टीम का वीडियो एनालिस्ट के साथ स्पेशल सेशन होगा। इंडिया में जारी मेगा इवेंट के अपने 7वें मैच में पाकिस्तान मंगल को बांग्लादेश का सामना करेगा। ग्रीन शर्ट्स अपने गुज़िश्ता 4 मैचेस में ऊपर तले शिकस्त खा चुके हैं। इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान और जनूबी अफ्रीका से हारने की वजह से फाइनल 4 में जाने के बाबर 11 के इम्कानात बहुत कम रह गए। और आपको बताएंगे कि कराची के इलाके यूसुफ गोट में सिंध रेंजर्स और कस्टम हुकाम का जॉइंट ऑपरेशन। 10 से ज्यादा गोदामों पर छापे मारे गए। रेड के दौरान स्मगल किए जाने वाले सामान के 20 से ज्यादा ट्रक्स पकड़े गए। प्लास्टिक ग्रीन, खुश्क दूध, ईरानी टाइल्स, ईरानी प्लास्टिक रोल्स और कॉस्मेटिक्स और दीगर खाने की अशिया बरामद हुई, जबकि सामान की मालियत 240 से 260 मिलियन तक है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।